अच्छा 14 मिनट की शर्त तय करके बात करनी है, भागना नहीं बिल्कुल भी, क्योंकि तुम लोग भागते हो। बात करिए। हाँ किस मौजू पर बात करना है, किस टॉपिक पे बात करना है? मौजू तय। अपने काबिल। अच्छा ठीक है, अनूर हसन अली असगर बोल रहा हूँ मैं। हाँ पहचान लिया, आवाज सुन ली मैंने, बताने की जरूरत नहीं है। चलो मौजू बताओगे तो मौजू बताओगे? हाँ मौजू बताऊँ या तुम मौजू बताओगे? नहीं, जो सबक याद करके आए हो उस सबक को बता दो आप मुझे। मेरा तो हर सबक पे अल्हम्दुलिल्लाह दलाइल और पकड़ है। तुम बताओ किस मौजू पर बात की जाए? फिर वही बात, जो भी सबक आपने याद किया हो बोलिए कि इस टॉपिक पे, इस मौजू पे बात करनी है, बात खत्म। अच्छा, आपने कुछ तय नहीं किया है? नहीं, वो आपके चेले ने कॉल किया है ना मुझे। चलो ठीक है, हिफ्जुल ईमान पे बात करोगे या फिर इल्म गैब पे बात करोगे? जी, हिफ्जुल ईमान पे बात करोगे या इल्म गैब पे बात करोगे? फिर वही बात। अच्छा, हिफ्जुल ईमान जो तुम्हारी किताब लिखी है जी, क्या इल्म गैब की जो है रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो इल्म गैब है, क्या उसकी तौहीन नहीं की है उसमें? देखो सवाल नहीं, शराइत अगर गुफ्तगू कीजिएगा, ठीक है? नहीं, देखिए आपने कहा कि इल्म गैब पे बात करोगे या हिफ्जुल ईमान पे बात करोगे, तो ये जो तुम सबक पढ़ के आए हो, तो क्या हिफ्जुल ईमान की जो इबारत है, जो उसमें लिखा हुआ है, क्या मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इल्म गैब की तौहीन नहीं है उसमें? जी, आपका सवाल है ना, तो अब मैं 2 मिनट बात करूँ ना? आप मुझे जवाब दे दीजिए कि वो तौहीन है या नहीं। अच्छा, सवाल जवाब नहीं है तो भी कह दीजिए कि नहीं है। मतलब भाई ये सवाल मैं आप नहीं तो 2 मिनट शर्त तय है ना? हाँ? 2 मिनट की शर्त तय है ना? अच्छा 1 मिनट। जी, 2 बंदे हो आप लोग, है ना? जी, मैं भी एक बंदे को साथ में लाइन पर ले लूं? कोई बात नहीं, ले लो, लेकिन भागना मत है, यही इंसाफ है, भागना मत। क्योंकि यही इंसाफ है। अच्छा, कोई कहाँ लिखा है ये इंसाफ है? ये हैं आपके साहिर रजा ने कहा है कि 2 आदमियों को लाइन पर लेना बुज़दिली है, नामर्दी है। देखो जनाब, ये तुम्हारी तरफ से बदतमीजी शुरू हो गई है, क्या करूं मैं इसको? मैंने कुछ नहीं कहा, उन्होंने गाली वाली, मैंने कुछ नहीं कहा। बात करिए। नहीं, ये नूर जो हसन, बदतमीजी की है, मैं इसको क्या समझूं? मैंने क्या बदतमीजी की? मैंने मतलब भाई खामोश रहो। अच्छा, मैंने क्या बदतमीजी की नूर हसन साहब? कैसे करके तुमने किस तरह जुबान इस्तेमाल किया? क्या इस्तेमाल किया मैंने? बात करनी है तो बात करो, झगड़ा मत करो। मैंने क्या इस्तेमाल किया बोलो ना, तो खुलासा कर दो ना, लोग सुनेंगे ना। हाँ, बात करनी है तो बात करो, झगड़ा मैंने क्या बदतमीजी की नूर हसन साहब, जरा बताएं तो। बात करो। अरे बात तो कर रहा हूँ, मैंने बदतमीजी क्या की? उसने इल्जाम लगाया मुझ पर। इसका बड़ा मुनाजिर है साहिर रजा, उसने कहा 2 आदमी को लाइन पे लेना ये बदतमीज, ये बोल रहा है कि हिजड़े पर नामर्द की निशानी है। ये किसने कहा? साहिर रजा, शब्बीर रजा ने कहा है। और ये कह रहा है बदतमीजी। मैंने क्या कहा? बदतमीजी तुम्हारे आलिम ने बदतमीजी की ना। जबानी क्यों करते हो यार तुम लोग? अरे मैं तुम्हारे मौलवी की बात पे उसका कौल पेश कर रहा हूँ मैं, तो चरबजबानी वो नहीं कर रहा है। चलो दावा पेश करना, दावा, सवाल नहीं। ये सवाल जो आपको दुकान नहीं है, दावा पेश करना, ठीक है? हेलो हाफिज साहब। जी। आ गई, 1 मिनट मैं करता हूँ। या फिर करो तुम मुझे। इसको पहले बोल दो, ये दुकान पहले बंद कर दे। ये दुकान चालू रख के ना बात करता है, और जब उसको जवाब देना भारी पड़ता है तो उधर मुतवज्जो हो जाता है। वो बोलता है इसका फ़ोन आया, उसका फ़ोन आया है। तो मतलब भाई पहले बोल दो इसको, तुम्हारी दुकान बंद करो, ताला लगाओ पहले दुकान पे, फिर बात करो। अरे जलालुद्दीन को देगा, देख लेना। जिसको भी लेना है लो ना, वो तो जो गाली बात बकबक करने वाला हो उसी को ले गए। अभी तक ले नहीं रहा है, देखो। हाँ बोलो। हेलो। हाँ मेरे नंबर से कॉन्फ्रेंस हो नहीं रहा है, खैर कोई नहीं। हाँ, तो इल्म गैब पर बात करना है या हिफ्जुल ईमान पर? आपने अभी सवाल किया है, सवाल मत करो, हिफ्जुल ईमान में दावा पेश कर दो आप। नहीं, तुम्हारे नजदीक जो हिफ्जुल ईमान में इबारत है, जी, वो इबारत गुस्ताखी पर मबनी है या नहीं? अच्छा, तो आपका सवाल ये है हिफ्जुल ईमान की इबारत गुस्ताखी पर मबनी है या नहीं? तो मैं इसका जवाब दे दूं। सुन, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इल्म गैब को जानवरों, पागलों, बच्चों, दरिंदों के इल्म गैब से तशबीह दी गई है। अच्छा। तो क्या हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो इल्म गैब हासिल है वो ऐसा ही है जैसा इल्म
जानवर, पागल, बच्चे, दीवाने इनको है, जरा बताइए। ठीक है, अब मैं जवाब दूं? हाँ जवाब दीजिए प्यार तो मोहब्बत से। जी जी जी, बीच में मत बोलना। अब मैं जवाब देने के बाद, मेरे जवाब के बाद आप दावा पेश करेंगे ना? बोलो, दावा पेश करो ना, करोगे दावा? ये पहले ये जवाब दीजिए। हाँ, मैंने बोला ना, मैंने तस्लीम किया। नहीं, इस बात का जवाब दीजिए। मैं जवाब दे दूंगा अभी, मैं अभी जवाब दूंगा। सुनो सुनो, मेरी बात सुनो, मैं जवाब दे दूंगा। जवाब देने के लिए सुनने के बाद दावा पेश करोगे ना हिफ्जुल ईमान पर? मैं तो कह रहा हूँ ना कि ये गुस्ताखी है। आप कह रहे हैं गुस्ताखी है ना? आप बताइए कि है या नहीं है। अच्छा, जो उसको कहे कि ताबिल की गुंजाइश है वो काफिर है ना? क्या चीज? जो कहे कि ताबिल की गुंजाइश है वो काफिर है ना? ताबील आप करके बता दो कि इसकी क्या ताबील करोगे, फिर मैं ताबील करके बताऊंगा देवबंद के ताल्लुक से। जी जी जी, ये लें, ये हवाला लें। मैं भी ताबील कर सकता हूँ ना। खामोश रहे। कहाँ करनी है तो ताबील तो अरे मुझे भी करने ज्यादा आती है, मत बोलो। मैं भी ताबील कर दूंगा। जी, हवाला भेज दिया हूँ, देखो हवाला पढ़ूं? मुझे हवा बोल के बताओ, बोल के कि क्या कहना हाँ चाह रहे हो। जी जी, आपके पर्सनल में हवाला भेज दिया है नूर हसन साहब। ये फाजिल बरेलवी उलमा हिजाज के नज़र में प्रोफेसर मोहम्मद मसूद साहब की किताब है। इमाम अहमद रज़ा एकेडमी से छपी हुई किताब है, साले नगर बरेली शरीफ। ठीक है, सफ़ा नंबर 198 198, उसमें लिखते हैं हिफ्जुल ईमान की इबारत को कोट किया है प्रोफेसर मसूद साहब ने। और प्रोफेसर मसूद साहब जो अब्दुल हकीम शरफ कादरी किताब तज़किर उलमा अहले सुन्नत में मोतबर हैं, उन्होंने लिखा है कि ऐसा इल्म, मैं इबारत पढ़ रहा हूँ, देखें आपकी किताब है, ऐसा इल्म जिसमें पागल और दीवाने, बच्चे और जानवर, दरिंदे शरीक हों, उससे आपकी ज़ात अरफ़ा व आला है। इस तरफ तो ख़ुद मौलाना अशरफ अली का भी ध्यान नहीं गया। बहर कैब हर बात की अच्छी ताबिल होनी चाहिए, करनी चाहिए। तो आपने कहा गुस्ताखी है, और आपके आला फतवा है जो अल्लाह के नबी के शान में अदना गुस्ताखी करे उसकी किसी तरह को तौबा कबूल नहीं है। और यहाँ आप गुस्ताखी कर रहे हैं, और गुस्ताखी की इबारत पर आपके उलमा तावील पेश कर रहे हैं, वो भी काफिर हुए। और उसको मोतबर मान करके अब्दुल हकीम शरफ कादरी साहब जो है काफिर साबित हुए। अब्दुल हकीम शरफ कादरी की तायीद हुसामुल हरमैन में है, तो हुसामुल हरमैन का मुसन्निफ भी काफिर साबित हुआ। मैं दोनों हवाला दे रहा हूँ आपको। देवबंदी अगर झूठ ना बोले तो धर्म नहीं चलेगा। मेरे दूसरे नंबर पे जरा हवाला भेजो। ये मेरा नंबर लिखो 84 390 69 650। जरा इस पे हवाला भेजना जरा। अभी तुम्हारे राइट निकालूंगा और इसका जवाब भी दूंगा। और एक जवाब और देता हूँ कि मौलवी अशरफ थानवी को हकीमुल उम्मत कहा, किस वजह से कहा? उसके इल्म की वजह से, उसके आलिम होने की वजह से। अशरफ थानवी में ऐसी क्या खुसूसियत है, क्या खास बात है जो उसी को हकीमुल उम्मत कहा जाता है? जैसा इल्म थानवी को है, ऐसा इल्म तो सुअर खिंजीर को भी है, और ऐसा इल्म तो पागल दीवानों को भी है जो सड़क चौराहों पर टहलते घूमते फिरते रहते हैं, फिर उनको भी हकीमुल उम्मत कह दिया जाए। निजासत की उंगलियां सनी हुई चाटने को जो ये कह दे कि हाँ अगर उंगली पर निजासत लग जाए, उसको 3 बार चाट लिया जाए तो पाक हो जाएगी, तो फिर ऐसा इल्म रखने वाला हकीमुल उम्मत हो जाए। तो ऐसे तो वो बेचारे जो घूमते फिरते रहते हैं वो न जाने क्या क्या उठा के खा लेते हैं। तो तुम्हारे थानवी से बड़े हकीमुल उम्मत तो वही है। हवाला भेज मुझे इस पे, पहले मैंने जो नंबर बताया है इस पे हवाला भेज। हाँ, कौन सा नंबर है? 84 390। हाँ, भेज दिया हवाला। तुम्हारा नेट बंद है इस पे, जिस पर तुम्हारा नेट चालू है, दोनों पे तुम्हारा नेट बंद है, दोनों नंबर पे, दोनों नंबर पे तुम्हारा नेट बंद है। नेट चालू करो। मैं ही तुझे रुक जा मैं ही तुझे कर रहा हूँ। तुम्हारा नेट बंद है। कौन सा हवाला भेजा है तूने? थानवी साहब ने जिस इबारत पर कुफ्र का फतवा दिया है, वो इबारत आपके सामने है, जैसा कि लफ्ज के साथ इबारत। अच्छा, हुसामुल हरमैन ये कहाँ से छपी है भाई? खामोश रहो, मैं भेज रहा हूँ। देखिए कर भेज रहा हूँ। पहले नीचे हवाला देखो, ये फाजिल बरेलवी उलमा हिजाज के नज़र में, ये लाहौर से छपवा के और कह रहे हो कि वो एकेडमी से छपी है। जो मैं किताब का नाम दे रहा हूँ उसको पढ़ो तुम। हाँ,
جس کتاب کا نام لینا اس کو پڑھو تم. حسام الحرمین جو ہمارے یہاں سے چھپی ہے اور جو اعلیٰ حضرت کے ہاتھ کی ہے وہ دکھلاؤ. یہ دنیا بھر کے عالموں کی یہاں کوئی گنجائش نہیں چلے گی. ارے بھائی 2 منٹ اس کا ہوا کہ نہیں ہوا؟ مطلوب بھائی، عالموں کی یہاں وضاحت نہیں. مطلوب بھائی 2 منٹ اس کا ہوا؟ ایک نمبر ماہر ہیں دیوبندی لوگ. مطلوب بھائی جھوٹ نہ بولیں. نور حسن سنیے، دیوبندی لوگ جھوٹ نہ بولیں تو ان کا دھرم ہی نہیں چلے گا. تو بات تو مجھے حسام الحرمین جو اعلیٰ حضرت نے، سنیے، اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ کے ذریعے جو حسام الحرمین تیار ہوئی ہے، اس حسام الحرمین میں مجھے دفاع دکھا دو تھانوی کا. بات ختم. اب خاموش رہو گے؟ ارے اب خاموش رہو گے؟ اب خاموش رہو گے؟ اب خاموش رہو گے؟ بات تیری اور میری ہو رہی ہے، چوزے کی بات نہیں تو ہو رہی. 2 منٹ کی بات ہے نا. کہ اگر سامنے سے تو بدتمیزی کرے گا تو تجھے بھی روکے گا. جیسا 2 منٹ کی بات ہے نا. کوئی ابلیس ایسا پیدا نہیں ہوا جو نور حسن کو دیکھ لیا مطلوب بھائی، دیکھ لیا مطلوب بھائی، دیکھ لیا اس کے اوقات، دیکھ لیا، چلانا شروع کر دیا. حوالہ، یہ حوالات دیکھ کر کے حالت خراب ہو جاتی ہے ان کی. یہ ہے ہاں، جو حقیقت ہے اس کو میں بتا رہا ہوں کہ دیوبندی دھرم کی بنیاد جھوٹ پر ٹکی ہے. میں نے، دیوبندی بننے کے لیے ارے اب تو مجھے بولنے دے، بے غیرت ہونا، اب تو مجھے بولنے دے. یہ بے غیرت، بے شرم اور بزدل نامرد کون ہے ثابت ہو رہا ہے. مجھے بولنے دے، 2 منٹ بولنے دے. میں نے جو کتاب کا نام لیا ہے فاضل بریلوی علماء حجاز کے نظر میں، ٹھیک ہے، اس کا حوالہ تم کو بھیج دیا ہے. صفحہ نمبر 198 کے اندر پروفیسر مسعود صاحب کہہ رہے ہیں تو نے کہا حفظ الایمان کی عبارت میں گستاخی ہے. انہوں نے کہا کہ ارے خاموش رہا، مجھے اب مجھے بولنے دینا. ارے مجھے بولنے دینا، مجھے بولنے دینا، میں نے تھانوی جی کی تعریف کی. مجھے بولنے دے، مجھے بولنے دے. تیری باری ختم ہو چکی نا. مجھے یہ بتا کہ تو نے تھانوی جی کا علم اپنی باری میں بولنا، کتے سور خنزیر اپنی باری میں بولنا، اپنی باری میں. پاگل دیوانے جیسا ہے. بھائی خاموش کر، مطلب بھائی خاموش کراؤ اس کو. مطلب بھائی وہ 4 منٹ بولا ہے، 4 منٹ. میں کوئی بحث ہی نہیں کرتا. مطلب بھائی 4 منٹ بولا ہے، 4 منٹ. نور حسن چپ تو رہو. اس ہاں نام ہے جواب. یہ توہین ہے یا تعریف؟ بات ختم. خاموش رہا، اپنی باری میں بولنا. اب مجھے میری باری میں بولنے دے، مجھے میری باری میں بولنے دے، میں یہ چاہتا ہوں کہ اس بات کا جواب دے دے. مجھے میری باری میں بولنے دے، کا علم کتے سور بلی خنزیر کے جیسا ہے یا نہیں؟ مجھے میری باری میں بولنے دے، تو میں نے توہین کی ہے، مجھے میری باری میں بولنے دے، صحیح تعریف کی ہے. مجھے میری باری میں بولنے دے، کہ میں نے جو کہا ہے یہ توہین ہے یا تعریف؟ مجھے میری باری میں بولنے دے، میں نے آپ کے تھانوی جی کی تعریف کی ہے یا توہین؟ مجھے میری باری میں بولنے دے. آپ ٹھیک مجھے ہے. اتنا جواب دے دیجئے کہ میں نے کہا کہ تھانوی جی کا علم کتے سور ارے خاموش تو رہو نا، اب تو خاموش رہو، اب تو خاموش رہو، تعریف کی ہے. اب تو خاموش رہو، مانتے ہو کہ نہیں مانتے ہو؟ میں اب تو خاموش رہو، اب تو خاموش رہو. اور ریئل تعریف کی. پہلے مجھے اس کا مطلب بھائی خاموش کراؤ اس کو. مطلب بھائی وہ مر جائے گا، وہ مر جائے گا. نور حسن مر جائے گا میرے سامنے تڑپ کر مر جائے گا نور حسن، لیکن سنے گا نہیں وہ. یہ علی اصغر ہے. تو اب میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ خاموش رہو. تعریف ہے یا توہین ہے؟ اب جواب دوں میں، نہیں دے رہے ان کے منہ میں بریلی. اب جواب دوں میں، اب جواب دوں میں. رسول پاک کے لیے اگر یہی بات ارے میں اب جواب دوں، تھانوی کافر کے لیے کہہ رہا ہوں، میں جواب دوں، جواب نہیں آ رہا ہے. میں جواب دوں. تھانوی جی کی تعریف کی ہے. مجھے بولنے دے گا. مطلب بھائی خاموش کراؤ اس کو. میں وہ جواب چاہتا ہوں. مطلب بھائی خاموش کراؤ اس کو. اس کے منہ میں پاخانہ ڈالو، اس کے منہ فتاوی رضویہ کا. امام ولید ابن مغیرہ بن تیمیہ کی ناجائز اولاد. دیکھو بدتمیزی کون کر رہا ہے. بات کا جواب دو. مطلب بھائی بدتمیزی کون کر رہا ہے. یار چپ تو ہو جاؤ. میری بات کا جواب چاہیے. ہاں جواب دوں گا، میں جواب دوں گا. میں تیری بات کا ہی جواب دوں گا. نور حسن خاموش ہو جاؤ، خنزیر جیسا بتایا حرامیوں. خاموش ہو جاؤ نور حسن. نور حسن خاموش ہو جاؤ. کافر کے لیے تعریف کی ہے. نور حسن خاموش ہو جاؤ. علی اصغر ہے، جواب دے گا. علی اصغر بغیر جواب دیے وہ جو ہے سکون سے نہیں رہتا. علی اصغر جو ہے اس کی صفت کے اندر جواب دیتا ہے وہ. میں نے تو مجھے یہ بتا، ہاں نام ہے کہ میں نے تھانوی کی صحیح تعریف کی ہے یا غلط، اور یہ تعریف ہے یا توہین. بس یہ جواب چاہیے مجھے، کچھ نہیں جواب چاہیے. ہاں تو خاموش ہو جانا، 2 منٹ خاموش ہو جانا. میں جواب دوں گا، پھر بھی تو بولے گا، پھر بھی تو بولے گا. میرا جواب تو لے لینا. بات چاہیے. اگر کہیں اور بولے گا پھر میرے لیے 2 منٹ طے ہے، 2 منٹ طے ہے. تو نے 10 منٹ بولا ہے، مجھے بولنے میں تک نہیں دیا ہے. آپ فیصلہ کرنا. ہاں فیصلہ کریں گے. اسی کا جواب دے کہ میں تو نے 10 منٹ بولا ہے، 10 منٹ تو نے بولا ہے. مجھے بولنے بالکل نہیں دیا ہے. اب بولوں میں؟ مجھے اس بات کا جواب چاہیے. ہاں دوں گا. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں وہ توہین نہیں ہے. علی اصغر اگر جواب نہیں دیا دیوبندیت چھوڑ دے گا. تو 2 منٹ دے، یہ بھی تو 2 منٹ دے. تھانوی جی کی تعریف ہے یا نہیں؟ ہاں تو 2 منٹ دے. اگر علی اصغر جواب نہیں دیا دیوبندیت چھوڑ دے گا وہ. اگر جواب نہیں دوں میں دیوبندیت چھوڑ دوں گا، جواب نہیں دوں گا. 2 منٹ دے مجھے 2 منٹ دے. تو نے 11 منٹ بولا ہے. ہاں سامعین، یہ جواب نہیں دے
سامعین اس نے حضرت تھانوی رحمۃ اللہ متعلق، یہ مسلمانوں پھر یہ ارے جواب دے رہا ہوں یار، میں جواب دے رہا ہوں، ڈائریکٹلی مجھے یہ بتا کہ میں نے تعریف کی ہے یا توہین کی ہے، یہ بتانا، ادھر ادھر کیوں یہ بھاگ تیری رہا ہے؟ بکواسات ہے یہ. میں تھانوی کے کفر کو، تھانوی کے علم کو میں جانور پاگل کتے سور کے جیسا بتا رہا ہوں، تو یہ تعریف ہے یا ہاں توہین ہے؟ میں جواب دوں نا، غلط ہے، تعریف نہیں ہے، توہین نہیں ہے. غلط کیوں بھائی؟ تیرے تو نے ملت ہاں کو ہاں اگر ہاں کہا جائے تو یہ غلط ہو جائے گا. ہاں جواب دوں نا، اب جواب دوں نا، میں نے جواب دیا نا، اب سننا میں نے جواب دے دیا نا. تو تعریف کی ہے نا. ہاں اس لیے توہین ہے. ارے سننا جانور پاگل کتے سور خنزیر کو بھی ہے. سنا حکیم تھانوی جی کو ہی حکیم الامت کیوں کہا جانے لگا؟ ہاں سن اگر ایسے ہی لوگوں کو حکیم الامت کہا جانے لگے، ہاں. جیسے تھانوی جی نے کہا کہ نجاست اگر انگلی میں لگ جائے تو ہاں. اس کو 3 بار چاٹ لو، تو ایسے تو سڑک پہ ٹہلتے ہوئے دیوانے پاگل چاٹتے پھرتے ہیں. اب جواب دوں میں، بڑے تو حکیم وہ ہیں. میں جواب دوں میں اس کا جواب دے. تعریف کی ہے توہین کی ہے؟ میں نے جواب دے دیا نا کہ توہین ہے یہ، اب تو خاموش رہنا. مسلمانوں، تھانوی کے میں نے علم کو جانور پاگل کتے سور کے جیسا بتایا، تو اس نے کیا کہا کہ توہین یہ ہے. غلط بات کہی ہے، توہین کی ہے. ہاں. یہی بولا نا تو نے؟ ہاں بالکل. ماشاء اللہ. دیکھ لیجیے مسلمانوں، سن لیا. اب جواب دوں میں؟ اگر یہی عبارت حفظ الایمان کی ان کو توہین نظر نہیں وہ نہیں، وہ عبارت نہیں ہے. بات ختم ہو گئی. خاموش رہا، اب میرا جواب لے کے جانا، تو بھاگنا مت، بھاگنا مت. دشمنی رکھتا ہے، خاموش رہا، برائیاں کرتا ہے، یہ خاموش رہا. حرامی اور اب جواب دے رہا ہوں، خاموش رہا. یہ رسول پاک کے علم ہے. فون مت کاٹنا نور حسن، فون مت کاٹنا نور حسن، فون مت کاٹنا نور حسن، فون مت کاٹنا، فون مت کاٹنا. اب جواب لے 12 منٹ تو بولا ہے، 12 منٹ، مجھے 2 منٹ بولنے دے، یہی وہ حرامی ہے. مجھے 2 منٹ بولنے دے. مجھے مطلب بھائی خاموش کراؤ اس کو، مطلب بھائی خاموش کراؤ، خاموش کراؤ، خاموش کراؤ مطلب بھائی اس کو. خاموش ہو نور حسن، خاموش ہو. یہ عورت کے طرح چیخ مت، عورت کے طرح چیخ مت نور حسن، حسینی خانم کے طرح چیخ مت، بھاگ مت، فون مت کاٹ، تیری دھجیاں اڑاتا ہوں میں ابھی. سامعین دیکھیں، اس نے یہ مردود حفظ الایمان کی عبارت پر ایسا کہا کہ جیسا علم تمہارے تھانوی کو ہے، ایسا علم پاگل جانوروں کو ہے کہ نہیں. تو میں نے کہا، وہ کہا توہین ہے کہ نہیں؟ میں بولا توہین ہے. کیوں؟ کہ جیسا تم نے کہا ہے، اور حفظ الایمان کے اندر جیسا لفظ ہے نہیں، اور یہ اپنی طرف سے انہوں نے جیسا جملہ لگا کر کے حضرت تھانوی کی توہین کرنے کی کوشش کی. اگر جیسا لفظ حفظ الایمان میں ہے، یہ نور حسن کے مجدد فضول بریلوی، نور حسن کا باپ، نور حسن کی نسل قبر سے آ جائے اور علی اصغر کو حفظ الایمان سے جیسا لفظ بتا کر کے توہین ثابت کر دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، نعوذ باللہ من ذالک، مر جائیں گے. اپنی طرف جملہ بنا کر کے مردود ہمارے اکابر پر گستاخانہ فتویٰ لگاتا ہے، اور ہمارے اکابر کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا گستاخ ثابت کرنا چاہتا ہے. اور سامعین، جبکہ ان کو میں نے حوالہ بھیج دیا خبیث کو، مردود کو، کہ دیوبندیوں سے لاجواب سوالات، محمد نعیم اللہ خان قادری، ٹھیک ہے، وہ لکھتا ہے صفحہ نمبر 79 کے اندر، ہر شخص جانتا ہے کہ مصنف اپنی مراد کو بخوبی جانتا ہے. حضرت تھانوی جانتے ہیں کہ ان کی عبارت، ان کی تصنیف کردہ کتاب میں جو قول لکھا ہے حضرت نے بیان کیا ہے، اس کی مراد کیا ہے. حضرت جانتے ہیں. یہ مردود تیلی، یہ آج کا ایک خبیث چوزہ باہر سے نکل کر آیا ہے حجرے سے، یہ ہمارے اکابر کی عبارت کی تفسیر تشریح کرے گا مردود. اس کی بزدلی ہجڑپن کو دیکھیں. مجھے 1 منٹ بولنے نہیں دے رہا ہے مردود، جبکہ شروع میں بات ہمارے ساتھی نے طے کر کے لایا ہے 2 منٹ بات کرنا. اس کی اتنی پھٹتی ہے علی اصغر کے دلائل سے کہ مر تو سکتا ہے تیلی، لیکن علی اصغر جواب دے نہیں سکتا. سامعین، حفظ الایمان کی عبارت کو چھڑ کر کے یہ مردود کہاں بھاگا؟ یہ پاخانہ چاٹنے کے متعلق، جبکہ میں نے اس کے پرسنل پہ حوالہ بھیج دیا ہے، اس لیے چکھ رہا تھا. جب ہم ان کی کتاب کو پیش کرتے ہیں نا، یہ مردودوں کے دبر میں ان کی کتاب دیکھ کر کے آگ لگ جاتی ہے. اور میں نے حوالہ بھیجا ہے، یہ فتاوی رضویہ جلد 4 کے اندر اس کا مجدد در مختار بحر الرائی کا حوالہ دے کر لکھتا ہے کہ نجاست پاخانہ اگر کوئی چاٹ لے انگلی میں لگ جانے کے بعد 3 مرتبہ چاٹنے سے پاک ہو جاتی ہے. ان کی کتاب میں ہے. حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے بہشتی زیور کے اندر منع لکھا ہے. ان خبیثوں کے بڑوں نے، اکابروں نے منع لکھا نہیں ہے. چاٹیں گے یہی نا. ان مردودوں کی اوقات نہیں بات کری علی گز کے. یہ میری آواز سن کر کے ان کے دوبر میں آگ لگ جاتی ہے، جیسے کوئی پیٹرول چھٹک دیا ہے. دیکھیں کس طرح چلا رہا ہے، بدتمیزی کر رہا ہے. بدتمیزی خود کو اس کو کرنا ہے، الزام ہم پہ دے رہے ہیں ہم بدتمیزی کر رہے ہیں. بھیک مانگنے گیا، کسی کو پکڑنے گیا، کوئی ساتھ نہیں دیا خبیث. یہ اکیلا پڑ گیا ہے، تنہا پڑ گیا ہے. اب بھاگا ہے نا مطلب بھائی. ہیلو، بھاگ گیا. اسی لیے چکھ رہا تھا وہ.
اسی لیے وہ چکھ رہا تھا. دیکھے نا, 1 منٹ مجھے بولنے نہیں دیا ہے. ہاں وہ سور پکر وہ ہے. دوسرا بھی ہے گا, انہوں نے نا اس سے بات کری تھی, مفتی حامد قاسمی سے, انہوں نے نمبر دیا تھا. میری بات سننا, اور مفتی حامد نام لگایا نا, یہ خبیث لوگوں کی عادت ہے. اور حامد بھائی دلی کے ہیں, بیچارے حافظ عالم نہیں ہیں, ان کو مفتی لگا کر کے حرام خور لوگ جو ہے چینل چمکانا چاہتا ہے. باقی حامد بھائی ہمارے رابطے میں ہیں, بیچارے وہ یہ نہیں ہے, ان کی دھجیاں اڑاتے ہیں ان کی, وہ عالم حافظ کچھ نہیں ہے. اور یہ خبیث لوگ اپنا نام کمانے کے لیے کہ مفتی سے بات کر لیا, ان کے عوام کہے گی ہارے یار نور حسن مفتی سے بات کر لیا, نور حسن اپنا مقام بڑھانے کے لیے. وہ بھاگا ہے, اچھا ہوا ہے. لوگ فیصلہ کریں گے. ایک خبیث جو ہے اس نے سوال یہ کیا ہے کہ جیسا علم تمہارے تھانوی کو ہے ایسا علم پاگل جانور کو ہم کہیں توہین ہے کہ نہیں, ہم کہ نہیں توہین ہے. کیوں کہ حفظ الایمان کی عبارت میں جیسا لفظ نہیں ہے. اگر ہم جیسا لفظ وہاں ہے تو توہین ہے, لیکن ان خبیثوں کی اوقات نہیں ہے کہ ہم سے ٹھہر کر بات کر سکے. بھاگ گیا مردود.